मैं चार मिसरे हाजिर करती हूँ, मुलाहिजा कीजिएगा। ये चार मिसरे आदिलाबाद वालों की नजर करती हूँ। मेरी अदब के फूल में है काना, यहाँ से जाए दादे वफा का लेके नजराना, यहाँ से जाएंगे दादे वफा का लेके नजराना। अदीलाबाद वालों आप मुझको भूल मत जाना। बहुत बहुत शुक्रिया हजरत। चार मिसरे और हाजिर करती हूँ, मुलाहिजा कीजिएगा। चाहत नहीं है कोई तुझे चाहने के बाद, चाहत नहीं है कोई तुझे चाहने के बाद, चाहत नहीं है कोई तुझे चाहने के बाद, कुछ सोचना नहीं है तुझे नहीं है तुझे देखने के बाद, कुछ देखना नहीं है तुझे देखने के बाद। बहुत बहुत शुक्रिया हजरत, आपने अपनी दुआ से नवाजा, आपकी दुआएं नसीब हुई। मैं चार मिसरे हाजिर करती हूँ, मुलाहिजा कीजिएगा। प्यार करने का सलीका पहले आना चाहिए, पहले आना चाहिए, फिर कहीं जा के किसी से दिल लगाना चाहिए, दिल लगाना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया हजरत,
میں غزل کا مطلب حاضر کرتی ہوں، ملاحظہ کیجیے گا. چار مصروں کی فرمائش ہے، میں پہلے وہ پڑھتی ہوں. یہ نہ سوچو کہ سبھی تیروں کا ماں والے ہیں، میرے بھارت میں ابھی امن و اماں والے ہیں. یہ نہ سوچو کہ سبھی تیروں کا ماں والے ہیں، میرے بھارت میں ابھی امن و امان والے ہیں. حسن اخلاق کی تہذیب نہیں مٹ سکتی جب تک لوگ یہاں اردو زبان والے ہیں، جب تک لوگ یہاں اردو زبان والے ہیں. بہت بہت شکریہ حضرات، بہت شکریہ. چار مصروں کی فرمائش اور ہے، میں پڑھتی ہوں. نہ کہانی بلا سی لگتی ہے، عمر بھر کی سزا سی لگتی ہے. نہ کہانی بلا سی لگتی ہے، عمر بھر کی سزا سی لگتی ہے. میرے لیے خوش نصیبی کی بات ہوگی، مجھے ڈائس سے بھی دعائیں ملی. میں غزل کا مطلب حاضر کرتی ہوں، ملاحظہ کیجیے گا. آپ سبھی سے دعائیں چاہتی ہوں. اپنی زندگی کو ہم اس طرح بتاتے ہیں، اپنی زندگی کو ہم اس طرح بتاتے ہیں، اپنی زندگی کو ہم اس طرح بتاتے ہیں. جب میری خوشی کوئی غم کو ڈھل جاتے ہیں، جب میری خوشی کوئی غم کو ڈھل جاتے ہیں. بہت بہت شکریہ حضرات. میں جانتی ہوں کہ آپ سبھی لوگ بہت تھک چکے ہیں، کیونکہ سبھی شعرا حضرات کو آپ نے اپنی دعا سے نوازا. میرے حصے میں اتنی کمزور تالیاں ہیں، مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. میں شعر حاضر کرتی ہوں، ملاحظہ کیجیے گا. کل تلک اندھیروں میں ہم پڑے بکھاتے تھے، ملاحظہ کیجیے گا. بطور خاص خامیاں ہمیشہ یہ دوسروں میں ڈھونڈیں گے، خامیاں ہمیشہ یہ دوسروں میں ڈھونڈیں گے، خامیاں ہمیشہ دوسروں میں ڈھونڈیں گے.
میری گزارش ہے کہ یہ پیسے میری طرف سے مسجد میں دے دیجیے گا. جی بہت شکریہ. شعر حاصل کرتی ہوں, ملاحظہ کیجیے گا. بے ضمیر انسان ہے یہ نمک بھی چھڑکیں گے, بے ضمیر انسان ہے یہ نمک بھی چھڑکیں گے, بے ضمیر انسان ہے یہ نمک بھی چھڑکیں گے. آپ بے شعر حاضر کرتی ہوں, ملاحظہ کیجیے گا. یہ سوال ہے اب تو حال ہم لکھے کیسے, یہ سوال ہے اب تو حال ہم لکھے کیسے, یہ سوال ہے اب تو حال ہم لکھے نظامت کر رہے ہیں. میں ممتا حاضر کرتی ہوں, ملاحظہ کیجیے گا. اے محفل محبت میں حادثوں سے کیا ڈرنا, اے محفل محبت میں حادثوں سے کیا ڈرنا, اے محفل محبت میں حادثوں سے کیا آپ
وقت کا اشارہ ہے، الجھنوں کا مت غم کر، حسرتوں کو مت غم کر، خوشبوؤں کی راتوں میں ہاتھ لے کے ہاتھوں میں، چاندنی میں محبت کی، جھیل میں محبت کی، آداب جائے ہم آ قریب آئے، ہم آ قریب آئے ہم. گیت کا بند حاضر کرتی ہوں. عاشقی کے ساون میں میرے دل کے آنگن میں شاخ گل لچک میں دے، زندگی مہک میں دے، بول کر زمانے کو پیار کے ترانے کو، آج گنگنائے ہم آ قریب آئے، ہم آ قریب.